ہندوستان کے دورے پر آئے مالدیپ کے صدر ابراہیم محمد سہیل نے آج قومی دارالحکومت دہلی میں ہندوستانی وزیر خارجہ سشما سوراج سے ملاقات کی۔ ملاقات کے بعد دونوں لیڈران کے درمیان ایک میٹنگ بھی ہوئی اور اس میٹنگ میں باہمی تعلقات، ترقی سمیت کئی اہم معاملوں پر بات چیت ہوئی۔